اسلام نے سکھایا کوئی بھی مقصد حاصل کرنے کے لیے محنت اور کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَعَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور یہ کہ ہر انسان کے لیے صرف وہی ہے جس کی کوشش خود اس نے کی۔ سورہ النجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 39۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاقل ہے وتوکل، اونٹ کو باندھو اور بھروسہ اللہ پر کرو۔ سنن ترمذی حدیث کی سند حسن۔ اللہ کی مدد سب سے بڑی چیز ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ان ینصرکم اللہ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے فلا غالب لکم، کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، پھر کون ہے جو تمہاری مدد کرے اس کے بعد۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔